آخری عشر میں جو بھی کر لیتا ہے اعتکاف، دو حج دو عمرے کا ملتا ہے اس کو اجر و ثواب۔ آخری عشر میں جو بھی کر لیتا ہے اعتکاف، دو حج دو عمرے کا ملتا ہے اس کو اجر و ثواب۔ ساری دنیا والوں کو بتلاؤں گا رمضان میں، ساری دنیا والوں کو بتلاؤں گا رمضان میں، انشاءاللہ سارے روزے رکھوں گا رمضان میں، نماز پڑھ کے رب کو راضی کر لوں گا رمضان میں، رمضان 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 رمضان۔